قوة إلا بالله وهي العلي العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله کسی بندے سوال کیتا بادشاہ رضا تو بادشاہ دسو پردادے حسین دی مجلس وچ بیٹھن دا احسن طریقہ کیا؟ سلوات پڑھو سارے سجان دیا بادشاہ دے عظیم راتے میرے برادر محترم جناب ملک من کو ضروری مالک والے سفر بھی فتح ہو گئے تشریف لائے بہت جلد انہوں نے حوالے نمبر کرنا ہے بادشاہ سے وہ اصحابی کچھ یاد وجہ کرو بسم اللہ زاکری آئے کوئی ہو شاید بسم اللہ بسم اللہ مجلس کہتے کہ جانے شاید زاکرین رسل سے چل کر زاکر آنا بھی نہیں جانا کی اگر مجمع کا دھیان زاکران ہو گیا تھے تو ماحول خراب ہو سکتا بات سارے ذات کو کسی بندے پوچھا مولا تھوڑے داد حسین کی مجلس وچ بیٹھن دا احسن طریقہ معصوم فرمایا حسین کی مجلس کے نماز عشق بلا بھائی جڑے بول پے ہو جی نماز وچ بیٹھن دا ایک مخصوص طریقہ ہے میں نماز عشق قرآن بھی ایک مخصوص عمل ہے بادشاہ فرمایا نماز چنگن واسطے پہلے بدن کا صاف ہونا لباس کا پاک ہونا پھر وضو کا ہونا ضروری ہے انہیں میرے دادے حسین کی مجلس سے چلنے واسطے بدن بھی پاک ہونا چاہیے لباس بھی پاک ہونا چاہیے بنے کا بسم اللہ
بسم اللہ بسم اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ درمیان خود ہی ختم ہو سکے پڑھنا میں اپنی مرضی نال گھنٹہ پڑھا ڈیڑھ گھنٹہ پڑھا دو گھنٹے پڑھا ایک دیر جا ممبر کے سامنے خالی ہے زحمت کرو تار نہ کرو منگنی نہیں اپنی مرضی نہ دے گا یہ ذرا فون کرو تاکہ ماحول ہے آج عبادت سمجھ کے کیا ہوگا وہ بندہ بڑا خوش نصیب ہوتا ہے ذکر پاک دی زندگی ختم کرو جی میرے سوال طریقے سلام چون چند روشن تے منور حروف چن کے بسم اللہ بسم اللہ میں ویلائی چا گلدستہ تے آتی چونکہ میری ذاتی دا تعلق کتاب نال ہوندا ہے کس سال کمالیہ نے جو کچھ میں کتاب وچ پڑھدا میں منبر تو بیان کر پڑھے لکھے دور دا میں پڑھا لکھا لگا ماشاءاللہ جڑی گل میں منبر تے کرنا اس حوالہ میرے کو موجود ہو چل بیٹھے ہو میرے واسطے کافی ہے چونکہ مجلس بندیاں نال ہی معاف اپنا لینا طریقے سلام چون چند روشن تے منور حروف چون کی میں بلائی چا گلدستہ تو آتی تو سونی تہائی نفاست دنال ان تہائی جوش و جذبے دنال تو آنیا جولیاں کی زینت بناون کا مسمم ارادہ رہتا ہے امید واسطے کی نے کینے کام لے جس مومن ولائی کی لوہے زمین تے تکتی ہے دیرے دل تے ایک چراغی رائے مستقیم روشن ہو گیا کم از کم مومن قبر پہ دو پھندیرے کو محفوظ رہا سی بڑی مہربانی جی سلامت رضی اللہ عنہ ماں حسین بھی پڑھ کر آ سکے چونکہ ایام فاطمیہ چل رہے میں سید امام زمانہ میں سکھائی تھا کوئی اچھے کا تقریر نہیں کرنا چاہتا بسم اللہ میرا آج کا موضوع ہے فدر پرنسیشن تلفظ فدق نہیں جی فدق ہے فدق ہے کیا جتنے بولے ہو کافی ہو موضوع مشکل بھی ہے تاریخی حوالے کے نام تھوڑا لمبا بھی ہے لیکن بڑی جلدی کے نام میں بڑے اختصاص میں چکر بھائی موجود ہے ہر بندے مشروف ہے بڑی جلدی میں بڑی نام دیکھنا ہے طریقِ سلام ایک بڑا اہم تہوار ہے جس میں شیعان حیدر قرار بڑے جوش و خروش میں منائیں گے اس تہوار کا نام ہے عید نوروز تلفظ نوروز نہیں جی لفظ ہے نوروز لغت زبانی کا اس کا نیا تھا
مہربانی سے میرے بول پہ اب اس کو نکالے نا جی. پہلے بھی سونی رات کر بارش بھی سونی رات کر پہلے بھی قصیدے بارش بھی سونے سونے قصیدے درمیان چ کل کرنا بندہ ہے تو میں تباہ میں چڑھ گئی. لیکن سیدہ بیاہ کو جیسا کرنا ہے دیکھ کو جیسا جانا ہے جڑا کم از کم قبر کی کم تک تو نہیں میں دادا بکھا ہی نہیں پوچھا تھوڑا بولو میں پھر بھی راضی ہوں چوکھا بولو میں پھر بھی راضی ہوں تھوڑی بات نہ لگے پھر میں شکیل دلا کے رہا نہ لگے پھر بھی میں حسین دلا ٹھیک ہے جی بکھا میں کروں کوئی نہیں کھانے پینے گھر کا کرتا بل یہ جی گل دات والی ہو گئی اس سے کنوسی کرے سو تو کئی نہیں بار گئے تھوڑی شکایت کری سر یہ سارا کم کر کے تھوڑے کو آیا بولر صاحب کے حکم کی کمی لے چیا دو پروگرام چھوڑ کے آیا اللہ نے پتہ کرے اجازت والی گل نہیں موضوع ہے فرق طریقے سلام ایک بڑا اہم دیک ہے جس کا نام ہے عید نوروز. طریقے نوروز کا مقام کیا ہے جس دن زمین محض وجود چاہیے وہی ادا سلامت ہوگی ہر سلامت ہونا سب روزے نہ محسوس ہوگی جس دن مہربانی جس دن زمین محض وجود چاہیے پوری دن آئے سچ آیا جس دن سورج کی پہلی کرن زمین پہ آئی وہ بھی دن کیا بات ہے پڑھے لکھے گا بیٹھ کے ہو سلامت ہو گیا بات ہو ماں حسین بھی پڑھ کر ہوگی جس دن جناب موسیٰ نے اللہ کے نام پہلے دن کلام کیتا وہ بھی دن رہا نہیں نہیں کما لیا جی اللہ جانے کتنے شیعہ بیٹھے ہو کتنے سنی بیٹھے ہوئے بڑے چنگا لفظ سن کے بولن دیا جی سر چل رہے ممبر کے پیو گل کپڑے کی عزت کی قسم جس دن جناب عیسیٰ نے اپنی ماں کی عصمت و طہارت کی گواہی دیتی تھا وہ بھی نہیں آئے نا بڑی مہربانی جی بڑی مہربانی دے دو بھیا بس زیادہ انتظار نہیں جی جس دن جناب انسان ماں کی قسمت و طہارت گواہی دیتی ہے وہ بھی نہیں آتے سلوات کرو سارے سلام بلند آواز جس دن جناب انسان ماں کی عصمت و طہارت کی گواہی دیتی وہ بھی یہ دن تھا گل بڑی لطیف ہے سارا مجمع اپنے پیر کے کھلو کے داد دے دے تھوڑی داد تھوڑی ہو سی نکیش رجمل عظیم ہو سی جہے ولایت والے بیٹھے ہو سردار بھی نہ رہے گا سچا رزق کھا دیا بھی وہ سچ آئے اپنے رزق نو حلال کرے سبحان اللہ کی چھل دے کے جس دن پاک محمد نے علی کا بازو جا کے من کن تو مولا فرمایا ہاں وہ بھی آئے جس دن جناب نوح کی تشریف روح یوتی کے نام قرار پایا مشکل گلا مشکل یہ میں ہی کہوں گا جس دن جناب نوح کی تشریف نے روح یوتی کے نام قرار پایا وہ بھی یہ دن طوفان تھم گیا اللہ کے نبی نے کبے نو اشارہ کیا موضوع ہے فرق کبا زمین کیا ہے نبی فرمایا میں پتہ کر کیا زمین کا درجہ حرارت اس قابل ہے جو میں اللہ کا نبی اس سے کاشتکاری کر زمین کا میرے سامنے تشریف کرنا کبھی پرواز کی تھی رستے مردہ جانور کھانے مصروف ہو گیا نبی کا حکم بھول گیا واپس آیا تینوں بھیجی آئی کیا زمین اس قابل ہے جو میں اس سے بیج بوؤں اللہ کا نبی میں کہ حکم بھول گیا گوشت کھانے مصروف ہو گیا
میں جو اللہ نے دستے دوا بلند کی کیسے ماننے پاس لکھا تیرے ہاتھ اس دوا پہ مانگنا تم میں نبی کا حکم بلا کے مردہ گوشت کھانے مصروف ہو گیا قیامت تک تیری آن والی نسل مردہ ہی کھا سکے سلامت رہو جی آباد رہو جی بڑی سونی گا رہی بڑے مطمئن کھڑوتا ہوں میں نے کہتے ہیں رانی سکے ساتھ چاہاں ہے حسین نے پر تپیو کالے کپڑے دیجی صدی قسم ہے اللہ دے نبی نے پتبا کر کے پورے زمانے میں سند ادا کی تھی جتو بھی جیڑا بھی جتھے بھی نبی دا حکم بلائے جتھے بھی ہو سی وہ مردہ ہی کھا سی اللہ کے نبی نے کبوتر نشا کبوتر زمین کے اللہ نے متی پرندے ونج پتہ کر کیا زمین اس قابل ہے جو میں نجی اللہ اس نے کاشتکاری کر کبوتر پرواز کی تھی بزرگوں کا مسئلہ جملہ ہے زمین کے آئے اپنی چونچ کے نال اپنے پنجوں کے نال اپنے پران پھر پھڑا کے زمین کا قدر حرارت چیک کیا واپس والے آئے نبی سوال کیتا کیا زمین قابل ہے جی نبی اللہ زمین اس قابل ہے کہ تو سوچتے کاشتکاری کر سکتے ہیں بادشاہ فرمایا میرا سوال ہے کہ گیا ہمیں تیری چونی بھی سفید آئی تیرے پر بھی سفید ہیں تیرے پنجے بھی سفید ہیں واپس سفید ہیں چونی بھی سرخ ہے پر بھی سرخ ہے تیرے پنجے بھی سرخ ہیں اللہ کا نبی تو حکم دیتا ہے جو اس نے چیک کرنا ہے چونکہ پہاڑوں نے پانی کی وجہ تو زمین کی مٹی کا رنگ سرخ آئی میں پراں پھر پھڑا کے چیک کیتا ہے میں پنجے مار کے چیک کیتا ہے میں چج مار کے چیک کیتا ہے ہوں زمین اس قابل ہے جو تم کاشتکاری کر سکتے ہو اللہ کے نبی کی آواز ہوئی ہے میں نبی کے حکم ہوں بڑا سونا بجا لیا ہے میں نبی تیرے حق وچ دوا پہ مانگا قیامت تک تیری آن والی نسل دے پار بھی سرخ ہو سن پنجے بھی سرخ ہو سن چنجا بھی سرخ ہو سن مشکل موضوع ہی تاریخ موضوع ہے ایسا نتیجہ دینا چاہنا جا تھوڑے سے ہی چلائی تو مجلس کا مقصد سمجھا بس تو سات یا آٹھ منٹ میری مرضی نال سفر کرنے کا مطمئن کرو تھا چونکہ مشکل کو شاہ رحمان دادار ہر قسم نے مشکل کا سامنا کرنے کی ابھی بھی رکھے تو سا بادشاہ رحمان دادار ہو پریشانی ہو سکے اللہ کے نبی جن پہلی کاشتکاری کی تھی صاحبان مار کر وہ کئی کھجور کا درخت موضوع ہے تھا نجی اللہ جب پہلی کاشتکاری کی تھی زمین پہ تباہی کے بعد سیلاب کے بعد جیڑا پہلا درخت لایا وہ کئی کھجور کا درخت صاحب ارجل مطالب لکھا ایک دو چار میں 2000 کی جنہیں اللہ کے نبی کاشت کی تھی جب آخری کھجور لینے پہ ان شیطان نے کھجور چرا کے لے جا رہے ہیں اللہ کے نبی نے 2 رکعت نماز ادا کی تھی جبین سید ریز کی تھی بار الہ کیا میرے باغے نبی کے باغ جا کے آخری پہلے تک نبی کے باغ شیطان کا بھی حصہ رکھے آپ سے غیر کچھ آواز آئی ہے او میرا حبیب پریشان نہ ہو میرا نبی پریشان نہ ہو تیرے باغ چوں میں شیطان نے ایک کھجور چراون کی جگہ سکان دیتی ہے میں اللہ کائنات کو سمجھ عطا کرنا چاہنا جدو بھی جیڑا بھی جتھے بھی نبی کا باغ چرایا اج بھی شیطان ہے کل بھی شیطان کیا بات ہے جی کیا بات ہے جی تھوڑا موڑ ہو گیا میرے جملے کا لطف آ جتھے بھی نبی کا باپ چھڑائے اب بھی شیطان ہے کل بھی شیطان ہے ترائے پتر نبی کے باقی بچ گئے ایک کا نام تھی خان دوجے کا نام ہے جعفر تیسرے کا نام ہے سام نبی کا سمنا بھی حکمت معصوم کا جاگنا بھی حکمت بے شک جب کا دسو لیکن توجہ ضرور رکھیں نبی کا گلی بازار توڑنا بھی حکمت اگر کوئی معصوم بچپن اچ مدینے کے چوک اچ کھیلے تو کھیلنا بھی حکمت اللہ کے نبی خود ایمان کے ستے پیا ہوا کا چونک آیا نجی اللہ کی شرمگاہ کو کپڑا پچھا دیا خام کا گزر ہویا ہنس کے گزر گیا مجلس کا کچھ مقصد ہو گیا مجلس پاک نے ترائی ایڈیشن ہو گئی فضائل علی محمد مشاعری علی محمد فرامینی علی محمد ولا و آزاد لنگر پہ نہیں تھا مجلس پاس لیکن سرکار کے فرمان بھی ہونے چاہیے یہ درس حسین جڑاوے کو جلائی کے جاوے یہ تبلیغ کا سب کو افضل مرکز ہے ذکر حسین
ظاہر سر جس وقت تقریب نہیں کرتے جب سبول دینے نبی سنتے پیا ہوا کا چونک آیا باوجود شاہ جی شرم کا تو کپڑا پھٹ چھا گیا خام کا گزر ہویا بے حیا ہائی ہنس کے گزر گیا جافس کا گزر ہویا بلر صاحب اکھی کے ہاتھ رکھ کے گزر گیا جناب شام کا گزر ہویا اکھی کے ہاتھ بھی رکھیا بابے کا کپڑا بھی درست کیا بڑی نسل آباد ہو جی بیٹے مشکل جملے سے بولے میرے نال اللہ دی بھائی لے کے جبرائیل آ گیا نا جی اللہ حالت پیا رہی اپنی زمین دے ترہ حصے بنا اس جبیر نو اس زمین نو ترہ حصے تقسیم کر اپنا ورثہ اپنی اہل بیت تقسیم کر دے بڑی مہربانی جی بڑی مہربانی اللہ دے حکم تو پتہ لگا نبی دی وراثت دے وارث اس لیے اہل بیت کہندے تو جی اتنا مقصد ہے مجلس سننی بھی آئے ہو شیعہ بھی آئے ہو نبی نے بھی سے دیوارے سوچتے ہیں بیت کو نہیں چاہیے جیسے بھی ہو بادشاہ نے سر ماری خام سام یا فس جی بابا اللہ دے حکم دی کمی وچ میں زمین دے طرح حصے بنائے خام چونکہ تو بے حیا ہے اس دے حکم دی کمی وچ تینو زمین دا ٹکڑا پیدا کردا جس دے قیامت تک تے انساناں دی آن والی تیری نسل اپنے اپنے دور دی انساناں دی بدسورت نسل ہو سکے سمجھا رہی میری گل کی دوا ضرور کرے گا بے شک نہ دے گا یا فیس جی بابا چونکہ تم کچھ حیا ہے اللہ کے حکم کی تعمیر میں تینوں زمین کا ٹکڑا پیدا کرتا ہوں جس سے انسانوں کی آنے والی قیامت تک کی نسل نہ بدسورت ہو سی نہ خوبصورت ہو سی اللہ کے نبی نے زمین کی ونڈ کیسے کی تھی افریقہ خام کے حصے چاہے ایشیا جناب یافس کے حصے چاہے سام جی بابا میرے قریبا میں اللہ نبی ہو کے فکر کر دا جو اللہ تیرے جیسا میں حیا والا پتر عطا کی اللہ دے حکم دی کمی وچ میں تینوں زمین دا خوبصورت ٹکڑا پیدا کر دا زمین دے جس ٹکڑے تے تیری آن والی قیامت تک دی انساناں دی نسل اپنے اپنے دور دی انسان دی خوبصورت ترین انساناں دی نسل ہے اور صرف یہ نہیں اللہ نے بے انعام تینوں عطا کیتا ہے اللہ اپنے تمام تر نبی تیری نسل وچ بھیجے سی مہربانی جی قریب سفر سے بول پہ میرے بات یعنی یورپ اور بھارت جناب شام کے حصے چاہیے سرکار کی آواز میں زمین کے حصے ہو گئے جہاں 2000 کھجور کا باغ ہے یہ زمین کا ٹکڑا یہ زمین کا حصہ جناب شام کے حصے چاہیے کیونکہ زمین کے طرح حصے ہیں ایک یافس کا ایک خام کا ایک شام کا جہاں 2000 کھجیاں کا باغ ہے ایک کھجور کا باغ یہ جناب شام کی بن چاہیے جناب سام کا ایک پوت رہا جس کا نام تریق لکھا ہے فلک تھوڑا بولو یار میرے نام میری مجلس صرف مجلس ختم ہونے تک نہیں میرا بیان تھوڑی زندگی کا ایک حصہ ہے کیونکہ تھی جناب سیدہ دے قاتلہ کے لعنت کرنے والے بیچ میں تمہیں دسنا چاہنا کہ فلک ہے کیا وہ 2-4 کھجوروں کا باغ نہیں اس کی قیمت کیا ہے اس کی قدر کیا ہے وہ کتنی جلیل ہے سید جنابی المعدد لکھا ہے جناب سام کا پوت رہا جس کا نام خی فدق فدق نہیں نام خی فدق چونکہ تادیاں کی وراثت کے مالک پوترے ہوں گے جیڑا حصہ جناب فدق کے حصے چایا وہ 70 کتیاں تے مشتمل ہے اس حصے سے 2000 کھجوراں کا باغ ہے 7 دے کتے آئے سونے دیا کانا چاندی دیا کانا کوئلے دیا کانا سینکڑیاں مربع زمین آئی جس سے کھیتی باڑی بنی سرخیز زمین آئی یہ سب خطے جناب فدق کے حصے چاہے جناب فدق اس سے دیکھ بھالی کر دیا کھیتی باڑی کر دیا اس کی وجہ سے اس جزیر کا نام پہ گیا جا ویر فدق جنہوں سمجھ آئیے بولے گا جاگیر کا نام پہ گیا جی جی سید بیٹھے گئے تو بادل رہتا بھی ہو اس جاگیر کا نام پہ گیا جاگیر باوجود شاہ جی خلق سلسلہ چلتا چلتا چونکہ بھائی مجھے نمبر دے رہے ہیں اگر ٹائم وسیع ہو گیا تو کم از کم 2 گھنٹے جیل میں سننے ہوں بس بس جلدی جنہوں اللہ ختم کر رہے ہیں یہ نہ بھی جانا میں کسی پر کرنا سلسلہ چلتا چلتا جناب ابراہیم تک پہنچا ماشاء اللہ ابراہیم اللہ نے تو نبی پتر تھا اسماعیل اور اسحاق اس حال کے مسئلے چلا 4414 نبی بچے
سب تو لوگ نبی کا نام تھا اسرائیل، پھر چپ کر گیا. اگر کتاب کرو اور چپ نہ کرو. اسرائیل نام ہے، یعقوب لقب ہے. اللہ یعقوب لقب کیوں عطا کرتا ہے؟ جڑا کسی خاص غم وچ گریا کرے اس نو یعقوب آ دے. جاگیر فقط جناب اسحاق دے حصے چاہیے. جاگ بیٹھے جناب اسحاق دا سب تو بڑا پتر حاجت کا نام ہے یعقوب. اسحاق کو یعقوب کو رہی جناب یعقوب کو اللہ نے تاریخی حوالے نال 12 یا 13 پتر عطا کیتے. اختلاف روایت سب کو بڑے دا نام ہے یہودا، سب کو چھوٹے دا نام ہے بنیامین، سیکنڈ لاسٹ دا نام ہے یوسف. اچھا جناب دے مثال حلاوان واسطے اپنے نام ملاون واسطے میں ایک جملہ آدھا، میرے مثال کے جملہ نہیں، ویسے میں تھوڑے مزاج میں ذرا دوبالت کرنے واسطے ذرا جوش و خروش بڑھانے واسطے جملہ آدھا. عزیز مصر کے دربار جہاں یعقوب نبی نے اپنے پتروں کے لیے اپنی بیوی کے لیے اللہ کے حکم کی تعمیل یوسف نے تعظیمی سجدہ دیتا. یوسف کی آواز ہونے کے بابا تو سلیم تعظیم پہ کر رہے ہو، سرکار کی آواز ہونے اپنی مرضی نال اللہ کے حکم کی تعمیل کہہ رہا ہوں. بڑی مہربانی جی جڑے بول پہ ہو، بڑی مہربانی سی نا تھوڑے حق کے دعا کو. ہاں اس ممبر نے پھر کالے کپڑے کی عزت کی قسم یہود آ کے بنیا، کیونکہ دشمن یوسف آ یہ کہہ رہے بابا وہ بھی نبی تو بھی نبی، تیرے کو قیام بڑھتا ہے، تو پیو ہے پتر ہے، ہاتھ بن رہی یوسف سارے رلے تین جھکیا. تو یوسف نو کیوں جھکا جڑا بندہ ساری زندگی رات کے مالی بولیا سر چاہے دل تیری جو اللہ کی مور بھائی میرا دا بندہ من نہ ہوے اچھا تے تیر نہ کرے رضا مولا تو نوکری کرن دا فائدہ کوئی نہیں. جناب یعقوب دی آواز ہوئی میں یوسف نو پتر سمجھ کے نہیں جھکیا، اللہ دے حکم دی تعمیر جھکیا، اس واسطے جھکدا پیا کہ جو یوسف والے پتر ہے میرے تے حق کے ولایت رکھ رہا ہے. یوسف میرے تے حق کے، میں بولتے نہیں پڑھا جناب، یوسف میرے تے حق کے ولایت حق ہے. جناب یعقوب نے اپنی نسل کو وصیت کی جاگیر فقط کے اصل مالک کو شامل. جاگیر فقط کا اصل مالک وہی جس کا نام ہے شیلو، پھر مشہور بن گئی شیلو ہے سریانی زبان کا لفظ. ایام فاطمی چاہ رہے ہیں بڑا ضروری پیغام ہے. اگے اللہ کے نبی نے شیلو دیا نشانیاں دسیا، یعقوب نبی فرمایا جا شیلو تھوڑے مقابلے کے آگے اس کے جنگ نہیں کرنا، ہتھیار سٹتے ہیں اس کے قدموں کے ہو سکتے ہیں، میں نبی کا سلام دینا ہے تو نالے اس کو آتا اس جگیر کے اصل مالک دسا ہو اصل تھوڑے لیے بن کے مزارے بن کے کم کرتا جی سلانہ اس جگیر چمدنی ہو سکی ابھی دوسرا رکھ سو وہ بڑے گریب نے ابھی وہ رکھ سو جو ایسا ہی اگر حوالے کی ضرورت ہوئے کتاب کا نام یہ تو رہے باپ ہے طریقے پیدائش آیت نمبر 17. جناب یعقوب نے اپنی آنے والی نسل یہودا نسل میں وصیت کی تھی اس یعقوب کا اصل مالک ہے شیلو. اس شیلو کی طرح نشانیاں ہوں قابو ہو گئے. پہلی نشانی ہے شیلو کی تقسیم میں تفریق نہیں، یہ بھی مشکل ہے تھوڑا ہو آسان کر دیں. شیلو کی تقسیم میں تفریق نہیں، شیلو کی دوسری نشانی میں اس دیا شانیاں کا کو برادی میں ظلفہ حسین خر ظلف اس ہم ہو سی خر ہم زبر جد دے جنتی موتی کلو زیادہ دل کش نظارہ دے سی. مرضی نہ پڑھ لیا اپنی مرضی یہ ترنم میں مناؤں دی میں لفظ سمانے تو سلامت و آباد رو. تیسری نشانی میں اس شیلو کی گنگرالیاں زلفان کے درمیان ایک مانگ ہو سی، ایک چیز ہو سی جڑا صراط مستقیم کا پتا دے سی. صاحبانِ فکر دی میرے سامنے پڑھ لکھے لوگ کا شروع کرنا اس شہر کی تقسیم میں تفریق نہ ہو سی، اس لیے گنگرالیاں زلفان سے انہیں ایک مانگ ہو سی جڑی صراط مستقیم کا پتا دے سی. اس کی وقی نشانی میں اس کی اہم نشانی میں کدا بھی وہ دشمن تے پہلے وار نہ کرے سی. یہ سلسلہ چلنا چلنا 7 ہجری تک پہنچے، ختم میرا بیان. 7 ہجری چنڈے ہے بولے نہ ماؤ تمہیں بھی کوئی جو ہے 7 ہجری جناب چنگے ہے پر نہ ماؤ چنگے ہے پر 40 دن کا وعدہ جان نہیں پڑے. اللہ کے نبی نے دستے دعا بلند کی بارے لاہور پانی بن گزر گئے نہ گوتر مرے نہ گوتر مرے
کے حکم کے مطابق میں 40 دنیا کا وعدہ کرتا ہوں. آتا سے غیبی چواز آئیے تو میرا حبیب پریشان نہ ہو ہوں تالی تین اپنے نوزمین داری میں آج میرے نو سر مار کے دیکھ اللہ کے نبی بیرام کو رایا کہ نہیں بڑا لمبا موجود ہے یہ نہیں دستا بس یہ کو جدا نبی ایران کی تاہی برے چک جیڑا علی بیاؤں کی خبر سنائی جنگر کی زندہ رسید پائے اللہ جانے کتنے شیعہ بیٹھے ہو کتنے سنی بیٹھے ہو جڑے بندے منجر سندر سے آلے محمد سمجھے ہو سر چاہے اگر جملہ دادا لہوے دادے چھڑے دوالا ہوئے دوالے چھڑے حق چاہو نہ لہوے حق چاہ کے بیٹھا چھڑے اپنی شیر ضرور کرے ممبر کے تقدس کی قسم ہے اللہ کے نبی یہ جملہ آکے جڑا علی دے ہوں کی خبر سنائی جنت زندہ رسید پائے اے عالمین سند ادا کر دیے پتا لگا خیبر جڑے پہلے مسلمان موجود ہیں جنتی نہیں جنت ہے کہ علی مولا کی آمد کی خبر سناون کا نتیجہ ہے جنت. جنت ہے کیا؟ جنت ہے علی مولا کی آمد کی خبر سناوند نتیجہ ہے جنت. ہر کسی آخیا تھوڑے مرنے مدان بنے فاطمی بنے علی کی آمد کی خبر سنا کے جنت چت رہے ہیں. ہر کوئی مدینے کا رمل کے بیٹھے ہیں کوئی مکے کا رمل کے بیٹھے ہیں کوئی پہاڑوں کے دامن چھپ کے بیٹھے ہیں. سلمان محمد کی والے قدم چاہے عثمان کے پاس دیکھ رہے کہ بابا سلمان کا مون ہلا کر لے سلمان جلا ہو گیا پاگل ہو گیا بے وقوف ہو گئے علی کو عثمان نے سے ہمیں دیکھ کے رہا مسکرا کے رہا تھوڑی پرانی عادت ہے تھوڑے بس پر ہو گئے کسی ہر شریف کو دنان ہو کر مان جلا بیا دیو پاگل بیا دیو تو ان پتہ نہیں میرے بات سانے آبی میرا نمان نے امیر المومنین نے بابلا لوم نے تاجی اوسیا نے ثابت قدم نے جامع القران نے حلال مسکرات نے داخل بلا نے زاد ذکر اکبر نے رکھ رہے اعظم نے کون مصادقین نے لائق کے ممبر نے مانی قرآن نے عین اللہ نے عزم اللہ نے لسان اللہ نے نفس اللہ نے جنب اللہ نے ولی اللہ نے حجت اللہ نے اور این جس کی بلائے نے قرار کرنا بندہ رحمت اللہ بن رہے جڑا بندہ اقرار ہی ہوئے اور رحمت اللہ بن جانے نبی نے شانے نبی نے لیکن بانے نبی نے ولی جیدے ہاتھ چلا جے نبی ہے ولی جیدے سروں کے تاج نبی ہے جس نال گل کرنا مہراج نبی ہے. آج میرے بے سوان زمین درستے دی آمنا سوان درستے آمنا کیونکہ میرے ہاتھ میں نے سایا سلمان میں یلی زمین درستے کل و سمان درستے بہتر جان لوجی بڑی جلدی نال تھوڑی دیر بعد سرکار دے سوال نظر ائی بالے قلم چے بادشاہ مبارک ہمیں میرا آ گئی او بندہ شیعہ ہو نہیں سکتا اینا حق چا کے تئیر نہ کرے منبر تے میرے بالے کپڑے دی عزت دی قسم ہے سلمان دی آواز نے بادشاہ دی را گئی آکا دی آواز نے سلمان میں محمد لکھ دے وا قدما دے وہ سارے کہے تیری رسالت دی قسم ہے تیرے کول لکھواوے تے او دے سن شک ہوے بولو یار میرے نال دشمن لو جی علیحدہ موجود ہے سلمان منگیا کہ نبی دیتا پھر کدے موقع ملیا کم از کم گھنٹے کا محسوس سردار امیر والے کا بادشاہ میرا سلام یا علی میرا بھی سلام بادشاہ اجازت دیو پہلے صحیح کرا یا جنگ کرا بلالی سچ آ رہا ہے مومن سچ آ رہا ہے جڑے کسائی تے بولن دے سچ آ رہا ہے بادشاہ پہلے جنگ کرا یا صحیح کرا سردار دی آواز نے یا علی جی نے تواڈی بس بولا میرا دل چاہے نہ پہلے جنگ کرا پھر صحیح کرا سرکار تلوار معلوم کر کے ظلمتار ہوں چاہتے سپنے قدم تے گئے بادشاہ واپس ملے مشورا کے نبی نے کرما دے بوسہ دے کہتے ہیں یا رسول اللہ تو سامنے ملے ہو میں تمہوں ملے ہیں سلمان منو ملے ہیں میں سلمان ملے ہیں جڑا بندہ میں مجلس کرائیں اللہ کا فضائی پڑھتا میرا بولن تے دل نکردا بندہ زندہ ہوئے ذکر پاک میں موجود ہوئے کو کے سما درست ہوئے نہ کسی دی آواز دے کان دے پتنا ٹکراوے اللہ سبحان عطا کرن دے بعد تاکہ دے بڑیا یا تاکہ کی ہوئے جملے تے سبحان اللہ دی چھنا دے میرے سامنے ہو تو نوکری کرن دا فائدہ کوئی نہیں منبر دی اسمت دی قسم ہے بادشاہ مشورا دے فرمایا مولا تو سامنے ملے ہو میں تمہوں ملے سلمان انہوں ملیا نہ سلمان ملیا مولا وہ بندے کون ہیں مسلمان کون ہیں صحابی کون ہیں جو دور پہاڑ کے سامنے چھپ کے بیٹھے ہیں مدینہ دارا مر کے بیٹھے ہیں سنی مسکرا کے فرمایا یا علی تو بھی جان دے کوڑیاں دے وڈے نے فرعون سپیرے مدینے دے لٹیرے فصلی بٹیرے نہ تیرے نہ تیرے واہ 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 واہ
اتق اللہ. پریشان بیٹھے ہیں بھائی مکھ گئے سب پتا ہے ماحول پڑھ گیا ان کو شاید ہم پتہ پریشان بھائی نے نہ رہا سید نہیں سیدا نے سرکار تلوار والوں کی میدان وہ پرانا مارتا بارش مبارک کا ڈش ہاں علی فرمایا اٹھے بیٹھ کے اللہ نے کر میں نہ آنے چاہا کیا بات ہے جی میدان اس بات سے برکھا نہیں اپنا کمر اچھا گیا میدان ایک ہے میرا نام برکھا دے بادشاہ فرمایا میرا نام حیدر میں اتنا بڑا بہادر ہوں میرا نام لوگوں نے جنگجوؤں نے بہادر نے نوجوانوں نے انگوٹھیوں خوش کرایا ہے جہے میدان چلے ہیں فتح پاؤنڈے علی فرمایا سچا ظالم تیرا نام لوگوں نے انگوٹھیاں تنش کرایا جہے میدان پہ رہتے ہیں فتح پاؤنڈے نے میرا نام لکھا ویک نہیں کعبے کے درد لکھا ویک جنت کے درد لکھا ویک ہر فرشتے نے ہر فرق لکھا ویک کیا بات ہے کیا بات ہے کیا بات ہے ہر سلامت ہونے ساری زندگی کسی کمینے کے محتاج نہ ہو اتفاق نہ رہا جی میرا نام میں ہاشمی خاندان کا چشمے چلا رہا میرا شری بھائی نہیں میں پہلے وار کرا میں پہلے وار کیا بادشاہ نے دھیان دے روکیا سردار میں سچا میرے کو تلوار ہے جی اکیلے پروت کی گار ہے جس کا نام ذوالفقار ہے جی اللہ کی بیجی ہوئی ہے محمد کی پائی ہوئی ہے میں علی کی ہر جنگ وچ سماری ہوئی ہے جی اللہ رنگے تے ترتی نہیں چل رنگے تے جبرائیل نے پر دے بغیر رک دی نہیں بادشاہ دا مال ڈھال کرو کہ سردار نے ذوالفقار نو چایا ساتھ رکھی گھوڑے نو ایڑی ماری تو ٹکڑے کر کے زمین دے سوتے سچا رہے چشیا بیٹھے کے سنی بیٹھی ہو ممبر کی اسمت کس نے بادشاہی نے پہلے اعلان کیتا ہو یہودیاں وزن کر لو اگر رائی بھر کا بھی فرق نکلا بے امام کی تقسیم ہی نہیں جنا بہن کا ہی جار ہے میں خواب جہنم رسید ہے جڑا پہلو یہودی بچ گیا پاک چاہنے کو لگے لگائیں پانی کھول گئے پچھتا ہویا نبی نے کرنا کوئی جملے ایسے ہونے جنہیں کتابہ کے رنگ کی ضرورت نہیں پہاڑ نے وزن کا اشارہ کھلائی تیرے بندے گرمنے تیری تھک گیا سر چل نہ مرے کر اے یہودی بے گا محمد تو ہاں اشارہ علی کو کرتا ہم آتاں گوھر جی سارے بندے بے گا محمد تو ہاں میرے ساری میں کسی جملے تیری خاصا جملہ مضمون کا بے گا نبی تو ہاں اشارہ علی کو کرتا ہاں تے دے کہ یا رسول اللہ حاضر شہلو سریانی زبان کا لفظ ہے شیلو جس کا عربی لغت معنی ہے حیدر سارے یہودی اکٹھے ہوئے نبی کرم دے بوسہ دبا سا اسی تواڑی نبوت دے اقرار کر دے ماشاءاللہ صرف تواڑی نبوت دے اقرار نہیں یہ شیلو کی ولایت دا اقرار کر دے تے اس نو یعقوب نبی دا سلام دے چونکہ یعقوب نبی حکم دیتا ہے کہ جاگیری خدق دے اصل مالک تسا ہو اس ایک بھی دسیا جو تسا وڈے کریم ہے بادشاہ اس سستا حکمیاں کا مشتمل ہے اس سے جو سلانہ آمدنی ہو سی اس سمالارے بن کے کام کرے سا اس کا اب تو ابو لے سا اور دساں پر اکسا ارجل مطالبی جنابی المورد دو فاطمہ فاطمہ ہی ہے ترے آل مولی فاطمہ چار ریاض القدس پانچ مالی سٹین چھ دیگر کتب دے حوالہ جاتے نال میں ایک جملہ کرنا چاہتا سلانہ جڑی چاہیے فتح کولو امتنی ہوئی وہ ہے ایک لکھ بیس ہزار درہم جس میں مسلمان دے چند خجوراں دا بات ہے وہ ہے ایک لکھ
20,000 روپے نہیں درہم، 7,000 درہم لے کے سال دے بعد یہودی جڑے تازے تازے مسلمان ہوئے ہیں، جڑے جگیرے فدق کے مزارے ہیں، نبی دے کول حاضر ہوئے، دنیا دے بیٹھے ہو ہائی تک چھوڑے، جدا مالک فدق پاک نبی دے حق دے آیا، جبرائیل پیغام لے کے آیا، میرا حبیب خالق پہ آ گئی، قربان کا حق انہوں نے ادا کر دے، میں قرآن کا حاشی ہوتا دے کر سن، میں قرآن کا حاشیہ سنا رہا تھا، ہوں سیدہ میرا فرض بن گئے، میں امام زمانہ کا سکھا، اللہ کے نبی نے اپنے علم دی وارث، اپنے ورثے دی وارث، ایک موجود لگ اپنی پگ دی وارث، کمالی آ لیا اکلوتی کی بطول کو بلایا، نبی 7,000 دینار چاہ کے دی زہرا کے گھر پہ رکھے، میں بس اللہ کر ایک مکان جیسے اگر اگلا جملہ تھوڑا ذہن میں آ گیا، سب کا خطیاں کا حدود دربا لکھ کے ساری تحریر کر کے جگیرے فدق نو تحریری جامع پہنا کے اللہ کے نبی تھے دستحق کیتے اس کی کتاب ہے توجہ کرو فضائل ایک سجد کبھی دے دے انہوں کو جنہوں کے ہونا لکھا مہربانی کر کچھ ہو تحریری جامع پہنا کے محمد تھے دستحق کر کے سند چاہ کے سہرا دے حق پہ رکھی انہوں نے آڑے ایک ذاتہ کی لوڑ کوئی نہیں خطیب کی لوڑ کوئی نہیں ہر مومن دا سینہ قبر زہرا بنا ہویا ہے ہر سید دا جگر کباب بنا ہویا ہے ذاتر واحد نے تا لوڑی کوئی نہیں یا سند لائے کے میری سین پیو بیٹر جامن دے بعد بابے دے دربار صدقے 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 ہن کوڑے واسطے تو نہیں ہائے کوڑے واسطے تو نہیں آج لال کے پوچھا دے ہم رہے ہیں اس بیوی کا ذکر کرنا چاہتا کہ ام المشاہد بی بی ماں ہے کہ اس بیوی کی کہانی ہے اس بیوی کی قبر دیا جنہی دا دے ٹائم تے دیور کوئی میں بسم اللہ کرا دی دے ٹائم تے چھا کوئی میں بسم اللہ کرا میری سائن پیو دے تو جانا دے بار پیو دے دربارے چاہیے اللہ مسکہ میں پہلے پڑھ دے پیانتا لگن ایک عظیم جملہ ماں کیا جنہی میں جملہ سکنا ہے کہ پیو بارا وہ پڑھ دے ہیں یوسف کی قیمت بازار مصر 17 درہم لگی تھا یہ یوسف کی قیمت نہیں ایک مقام دسے کا جملہ ذہن چاہ گیا یوسف کی قیمت کا پتہ لگ گیا کہ بیچنے والا یعقوب ہو گیا خریدنے والی زلیخا ہو گئی کیا بات ہے جی کیا بات ہے جنہیں ہائے کی دی ہے محمد کی دی آئی ہے پیو کے دربار محمد کے تر جاون کے بعد کمالی آ رہے ہو میری سین پیو کی موجودگی بابے کو کچھ منگے ہاں پھر زمانہ ویکیا محمد دین و دین رہا کیا گلا آوے اور توڑے پردے سلام ہے تو میں بھائی زہرا دنیا دنیا توڑے حق پہ تراضی ہو گئے مکان مکمل ہونی چاہیے یہ سن لیے میرے سید بیٹھے بعد میں توڑ کے رہوں گا میں اس پتہ لگیا محمد دی موجودگی سے میری سین دربار ایسا ہویا بی بی منگیا تے محمد دے ویکیا سب کے جاؤ میں بسم اللہ کرا 2 سال پہلے اجام فاطمہ کی ایک مجلس میں ڈاکٹر بانی کل پڑی مجلس پڑھن کے بعد میں کھانے واسطے میرے گھر گیا کبھی فضول گل کرنا میں بچیا بھی نہیں مقصد ہے اس گل کا سمجھانا چاہنا میرے سنی بھائی تشریف فرمائے میں مجلس کی روایت پڑھی تھا دور تھے پاکستان کا جو بھی وصیت کی تھی یار ہی انہوں نے غسل آر دیا تھا پھر آر غسل ایک اللہ جدا پاک علی پر اندر غسل کے دے دیا نہیں سردار غسل کریں گے باہر آئے شیر خدا بھی چیخ نکل گئی فضا نے پوچھا بادشاہ شیر خدا ہو کے روم دے کیوں ہوں علی کا مکھا دیوار نہ لگا کچھ رین کر کرنے فضا دین آج پتا لگیا ہوں پتا لگے جو زہرہ ایک حکم ہی تیمون غسل آب دے میں اگر دنیا غسل دے میں آتے زہرہ دنیا دنیا مر مجھے نہ کوشش کریں میں مکانی بڑھ گیا میرا نیتی بیٹھ ہے فضا دین مولا مجبوری کے لیے دنیا کیوں مر مجھے نہ اس لئے علی مشکل مشاروں کے آواز نہیں کرے جدا میں زہرہ کا سجاد پاسے بچاؤں میں ارادہ کی کرے نبی دی دید و میت لگے اولے اولے آواز ہوئی یاری جل جل جا رہے ہیں میری یہاں پسلیاں سلام علیہ وسلم آئے چاہ کرو میرے مکانی بڑھ کے آئے ہو میں بسم اللہ کرو اجر کو مکلہ اجر کو مسجدہ میں بسم اللہ کرو میں بسم اللہ کرو یعنی میری سائن نیا کرائے پسلیاں سلامت کوئی نہیں سید اس اجازت
کہ جملہ میں مجلس پڑھیا وہ ڈاکٹر صاحب وہاں آپ کا سید والا جب جملہ کہے سید ہوم یسیت میں میرا باپ ہے ویسے میرا بیٹا ہے میں تینوں میڈیکل تمام کے حوالے میں دسنا چاہتا ہوں اگر کسی مریض بھی کون ٹوٹ دے نا کہ بازو لگی ٹوٹ دے اصا بینڈیج کر دیا اس سے پتی کر دیا اس کی درد ختم ہو جاتی دسا بار دیا کے بعد ہڈی جڑ جاتی اگر لت کی ہڈی ٹوٹ دے اسی اسے پکی کر دیا کپڑا بن دیا بینڈیج کر دیا درد ختم ہو جاتی اگر بدقسمتی نال کسی نوجوان مرد کی بھی یہ پسلی والی ہڈی ٹوٹ دے نا تو پتی کرنا درست نہیں ہوگی آپریشن کرنا پڑ جائے جب آپریشن کری آپریشن کے بعد بھی اس مریض کی تکلیف ختم نہیں ہوگی محمد میں بڑی سما تراش کی تھی کیونکہ ماحول ایسا ہے بس ایک بیان کرنا ہے قربانیاں حکم دیتا جو بی بی کا دربار کرو سیدہ جتنی زندگی ہے میں دربار میں پڑھ سکتا کیونکہ میں سیدہ ہوں میں دادی کا دربار کبھی نہیں پڑھ سکتا بس نہیں کروان میں سین کا پڑھنا ہے نبی دے کر جامع کے بعد بھائی منتظر جی میں ترائے محمد دی شہادت کے بعد ہم نے انج کوئی نہیں رونا بڑے سجدوں میں بڑے آرام نظر میں سنو نبی نو ہر کوئی رونا ہے ان سب میں جنات ہم نے پورا نے جنت ہم نے گیا ملائک ہوتے میں بسم اللہ کرا جنگل کے جانوار ہم نے اس حالات کے آنے جی میں ترائے ہم نے انج کوئی نہیں رونا جملہ سن سو جانوارے جو جنہیں نبی دی اٹھ نہیں رونی بلا ہوئے بھائی جنہ ہائے کی تھی ہے جملہ سمجھ کرو بھائی نبی کے لیے مقام ہے میری سنگ کتاب کا نام ہے نہیں مولی برابر جناب محمد حسین صحیح بات وہ فمیر جی نے ترے رنگ کوئی نہیں بننا جی میں نبی دی اٹھ نہیں ہوتی ان کوئی اور جانوار نہیں بننا اصحاب ہے چونکہ بلال حبشی رنگ ہے سب کے گا ہمارے جنہوں نے سمجھ آتا بڑی مہربانی دی جی میں بلال حبشی رنگ ہے ان کوئی نہیں بننا اولاد اچھو ہے لبیت اچھو جی میں دھی رنگ نہیں ان کوئی اتنا رونی ہے نوجوان ہو میرے سین بابے کے کام میں پچہتر یا پچانوے دن میرے سین زندہ رہ سکے ماحول بن گیا جی اتنا اینڈ کرنا چاہتا میں بسم اللہ کرا تیرا نبی دنیا نے تو دن اونچ میں مدینہ چھوڑ دیتا بلال حبشی مدینہ دیا گلیاں چھوڑ دیتا یمن میں شہر آ کے آباد کو گئے اکی دہاڑیا میں نبی کو دنیا دنیا کو یمن میں دریا کے کنارے ستا پیا ہو اگر آتا لے لے رسول اعظم کی زیارت اشرف صلی اللہ علیہ وسلم نبی کی آواز ہوئی او بلال حبشی میں محمد تیرے تے ناراض ہاں مولا میں تے با وفا ہاں میں بے وفا ہاں مولا میں تے گلیاں چھوڑ دتی ہیں جنا گلیاں تو محمد موجود کوئی نہیں آواز ہوندی اس واسطے ناراض ہاں سارے جو میری زہرا نو چھوڑ آئے قدر کرے بے قدر کرے تو میرے امام سے اللہ کرا سارے جو میری زہرا نو چھوڑ گئے بلا وی میں تو دنیا دے پردے سلام کر بڑی مہربانی بڑی مہربانی اللہ سے اللہ سیدہ دے راستے دعا کرو سارے جو میری زہرا نو چھوڑ گئے تو تے کلا نہ چھوڑ گیا میں تو تے میرا سچا ساتھ دیا میں مولا راضی کی نہیں ہوندے ہو جلدی کر سامان سفر بان بدی میں مان پتہ کر حسنین دا کیڑا حال ہے سب کے جاواں دشمن زمانے بلال حبشی بھائی دے اندر چھوٹیاں واں دے سامان سفر پتہ ہے مدینے دی گلی وچ آیا ہے مدینہ دی سلطان گلیاں نو ویکھ کے اچھا بیان کر کے ہندے کیا ہے سچی دیوار نہ پتہ لگدا ہے او کمال دی بات نہیں آو کیا ہے کھبی دیوار نہ پتہ لگدا ہے رو کیا رہے ہوا گلیاں جنا گلیاں چھوڑ دا ہوئے تے اللہ تیرے کتوں رنڈی ہیں بسم اللہ سیدہ ہے اے ہوا گلیاں تیرے پیرانا لگنا لے زراد کو زمرد بنے دا ہے یکوت بنے دا جڑے شان ایک مسائب چھوڑ دا دیو ارادہ کی تاسو سمن پر بھی زیارت کرا اس من پر تے نبی باندھا ہاں ایک مکان ہو جاسی جڑے عمل و عمل مومنین تشریف فرماؤ اے جملہ ماما تے دینا دے حصے دیوان دا پردہ پہ آؤ جدا نبی دے منبر دے سامنے آئے چیخ مار کروں میں محمد ابو الرا صحابی اسمان دے دیکھ کر میرے اللہ میں مر گیا ہوں وہاں نبی دے ٹر جاون دے بعد اس دربار سے نہ ہوا او منبر جس تے محمد باندھا اج کوئی رج سن عین بیٹھا
ਸਤਿਕਾਰ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨਾ ਅੱਜ ਵੀ ਨਾਂ ਲੈ ਕੇ ਬੀਬੀ ਦੇ ਕਾਤਲ ਤੇ ਲਾਨਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਮਜ਼ਲੂਮ ਹੈ ਆਲੀਆ ਦੀ ਮਾਂ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਉਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦਾ ਸਲਾਮ ਕਰਾਂ ਖਤਮ ਵਿੱਚ ਪੜਾਈ ਇਸ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਕਬੂਲ ਕੀਤਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਤਬਦੀਲ ਬਣਾ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਬੜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਕਾਲੀ ਕਨਾਲ ਦਾ ਪਰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਜਾਨੇ ਸੈਦ ਦੇ ਗਰੀਬ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਸ਼ਾਇਦ ਤਹਿਰਾ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੱਕ ਬੰਨਣ ਤੱਕ ਰੋਣਾ ਜੁਮਲਾ ਸਮਝੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਤਲਾਵਤ ਬੁਲਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹਦਾ ਸੀ ਉਸ ਨੇ ਮੇਰੇ ਸਹਿਣ ਹਸਨੈਨ ਨੂੰ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ ਹਸਨ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਜੀ ਮਾਂ ਮੰਜੋ ਨਾ ਪਤਾ ਕਰੋ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਤੁਰ ਜਾਵਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕੌਣ ਸ਼ਰੀਫ ਸਹਾਬੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੁਰਾਨ ਖੜਾ ਪੜਦਾ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਆਇਆ ਕੋਈ ਅੱਗ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕੋਈ ਰੱਸੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕੋਈ ਲਾਠੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸਜਣ ਬੈਠੇ ਸਰ ਚਾਹੇ ਕੌਣ ਸ਼ਰੀਫ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਤੇ ਪੜਦਾ ਹੈ ਹਸਨੈਨ ਵਾਲੇ ਕਦਮ ਚਾਹੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਸਰ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ ਅੱਖੀ ਪਈਆਂ ਮਸਲੀਆਂ ਹਸਨੈਨ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਘਰ ਚਾਹ ਕੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਰੱਖੇ ਪਹਿਲਾ ਵੈਨ ਕਰਕੇ ਆ ਗਏ ਨਾਨਾ ਬਿਲਾਲ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਹੋਏ ਸਾਡੀ ਗੁਰਬਤ ਸੁਣਨੀ ਆ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਹਿ ਵੰਜ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੁਰਬਤ ਸੁਣਵੇਂਗਾ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਗਲੀਆਂ ਬਜ਼ਾਰੇ ਚਲਾਉਣਾ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਮੀਆਂ ਤੇ ਬਹਿ ਗਏ ਸੱਜੇ ਜ਼ਾਨੋ ਤੇ ਹਸਨ ਬੈਠੇ ਨੇ ਖੱਬੇ ਜ਼ਾਨੋ ਤੇ ਸ਼ਬੀਰ ਬੈਠੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆਂ ਤੁਰਿਆ ਨਾਨਾ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਦਰਬਾਰ ਚ ਜਾਈਏ ਨਾਨਾ 3 ਘੰਟੇ 48 ਮਿੰਟ ਸਹਾਰਾ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਖਲੋਤੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਹੁਕਮ ਕਰੇ ਨੇ ਦੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਚਾਹੇ 3 ਘੰਟੇ 48 ਮਿੰਟ ਦੇ ਬਾਅਦ ਜ਼ਾਲੇ ਨਾਲ ਲਹਰਾ ਕਿਵੇਂ ਆਈਏ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਦੀ ਆਈ ਜ਼ਾਲਮ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮੰਗਦੀ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਹੱਥ ਲੈ ਆਈ ਜ਼ਾਲੇ ਮਾਰੇ ਕਿਹੜਾ ਹੱਕ ਮੰਗਣਾ ਏ ਨਾਨਾ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਨੇ ਨਾਨੇ ਦੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਤਹਿਰੀਰ ਬਹਿ ਗੱਡੀ ਨਾਨਾ ਸਦਾ ਲੰਘ ਬੱਚੇ ਚਾਹ ਕਰਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਸੁੱਟੀ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਮਿੱਟੀਆਂ ਤੇ ਜਾਣ ਗਈ ਨਾਨਾ ਸਾਡੀ ਮਾਂ ਟੁਕੜੇ ਚਾਵਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਕੁਝ ਹਸਨ ਚਾਹੇ ਕੁਝ ਸਲਮਾਨ ਚਾਹੇ ਨਾਨਾ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਆ ਗਈ ਸ਼ਬੀਰ ਤੋਂ ਨੀਚਾ ਤੇ ਉਹ ਕਾਸਮ ਚਾਵਣਾ ਬੋਸ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੋ ਹਾਏ ਕਰ ਛੋੜੋ ਮੈਂ ਇਸਕੇ ਲੱਗ ਰਹਾ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ ਬਚੜਾ ਤੂੰ ਵੀ ਜਾਦਾ ਨੀ ਦੀ ਦੀ ਕਰ ਕਾ ਸਮਝ ਜਾਵਣ ਲਈ ਨਾਨਾ ਕਿਹੜਾ ਕੜਾ ਰਮਾਨ ਸਨਾ ਵਜ ਦਾ ਸਨਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਮਾਂ ਨੇ ਚਾਲੇ ਉਹ ਸਜ਼ਾ ਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂਬਰ ਤੇ ਬੈਠਾ ਤਾ ਰਜ਼ ਕਲਮ ਛਾਇਆ ਹੱਸਦਾ ਵੀ ਆ ਤੇ ਬਦ ਲਿਖਦਾ ਵੀ ਆ ਨਾਨਾ ਸਨਮ ਦੇ ਟੁਕੜੇ ਮੇਰੀ ਮਾਂ ਨੂੰ ਭੁੱਲ ਗਏ ਮੇਰੀ ਅੰਮਾ ਦੇ ਵੈਣ ਬੁਲਾ ਲੋ ਗਏ ਅੰਮਾ ਹੱਦਰ ਮਾਰ ਜਾਂਦੀ ਉਹ ਜ਼ਾਲਮਾ ਜੋ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੋ ਲਾਪ ਲਿਖ ਰਹਿਣੀ ਜ਼ਾਲਮ ਤੋਂ ਜੋ ਲਿਖਣਾ ਹੈ ਇਹ ਜ਼ਲਮ ਮੇਰਾ ਜ਼ਹਰਾ ਆਪ ਲਿਖ ਰਹਿਣੀ ਆ ਤੂੰ ਜੋ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹਦਾ ਹਸਨ ਦੇ ਤੀਰ ਮੈਂ ਆਪ ਲਿਖ ਰਹਿਣੀ ਤੂੰ ਜੋ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹਦਾ 28 ਰਜਬ ਦੀ ਦੀਗਰ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਵਤਨ ਛੋੜਨਾ ਮੈਂ ਆਪ ਲਿਖ ਰਹਿਣੀ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣੀ ਮੇਰਾ ਸ਼ੀਆ ਬਣ ਗਿਆ ਮਾਤਮੀ ਬਣ ਗਿਆ ਤੂੰ ਜੋ ਲਿਖ ਰਹਿਣਾ ਅੱਜ ਦੇ ਰਾਜ ਹਰਾਮ ਦਾ ਕਰਾਉਣਾ ਮੈਂ ਬਤੋ ਲਾਭ ਲਿਖ ਰਹਿਣੀ
نوالے دین کیا دین لوٹی ویکھ میں زہرا یاب لکھ رہی دور کربلا دا داخلا ویکھ میں زہرا یاب لکھ رہی ماتمی دا دار نہ میری گل ہے جڑے ہلکے دے ماتمی او سر دا پونسا پڑن دے آلی او نام ہے مدر کے آلی سپنی دا پانی بند لکھ میں بتولا لکھ رہی امر ہو گیا دی ایک بر دی آخری اذان لکھ میں یاب لکھ رہی رو گیا دی ایک قسم دی لاش تے گھوڑیاں دا بچن لکھ میں یاب لکھ رہی رونی بیا تے رو رو گیا دی اکبر دا سینہ لکھ بچی دا پل لکھ میں زہرا یاب لکھ رہی میرے غازی دے بازو بھی لکھ چھوڑ اصغر دا تیر بھی لکھ چھوڑ رو رو گیا دی ای شمر دا حق بھی لکھیا حسین دی عزت بھی لکھیا اماں مٹیاں دے جان پھئی آئی نانا بلال رو رو کے آ دی آئی نہیں لکھنی کہے تو توں یالی آدی رویا منت جڑی تے آنے ہو نہیں تھوڑ سکتی بڑی سونی مفا سیدہ حوصلہ پڑھن دا سائیکل نو لا وین سن زیادہ تو زیادہ دیر منٹ پر پڑھنا چا زندگی دا پتہ کوئی نہیں بلال دے نہیں بولاں دو کمال یالا جی میں بلال ہوں میری سائیں نو ویچ قرار کوئی نہیں بی دی یاری حسین کون مکانی ہے خواہ رہی مل نانا بلال آیا ہے جڑیاں میری ماں تے بیٹھا بیٹھیاں او جڑیاں وسدیاں ہویاں جملہ سمجھ بلال دا نام ہے محمد دین وسدا ویلا یاد آ گئے بی بی بال قدم سارے دروازے تے آ کھڑے عقل مار گیا میرے چاچا بلال اج سائیں بن کے نہیں دی بن کے ملن کرنی او چاچا میرے باوے دا مؤذن ہے مینوں اذان سنا رولا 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 زہرا دے نام وچ زندگی دا پتہ کوئی نہیں اے سلا کے دماغ میں بلال دی آواز اونے نبی دی جدا میں محمد رسول دا نام چاہے سامنے محمد نظر نہ آسی زہرا سین ہو سکدا ہے بلال دی موت نہ ہو جاوے بی بی دی آواز یا جان نہ پڑ سے میں شکایت کرے سا کمالے دماغ میں جڑے پوسڑے مندیا دیو سر چاہے جڑے والے شکایت دا نام آیا ہے عقل مار کے نے شکایت نہ کرے میں کوشش کرے دا اے سلا کے اے وضو کر کے گل دسا رام دے پہنچایا حسن مولا نامے دے کول کھلو تے شبین مولا ڈیوٹی والے دروازے تے مان سارا دیتا ہے کمالی علی امن منبر دی قسم ہے وزن پہلا جملہ کہ اللہ اکبر بی بی علی جل جلالہ وزن دوسرا جملہ کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ بی بی علی وحدہ لا شریک لہ سیاں نال گالے ماتمی نال گالے جڑے محمد رسول دا کلمہ پڑھ لیو ہم سی غلام سچا چاہ کے جگر تے رکھائے چہرے تے ماں دی زردی چھا گئی ہے بلال چوین کر کے دے اشہد ان محمد رسول اللہ او محمد مکھانیا محمد رسول دا نام آیا ہے شبیر بجنا شروع کی دے حکر مار گیا دے نانا یا جان دے آواز دے شبیر کیوں رکھیں دے میں بیٹی امری چڑھ پیے ہایا ہا کیوں دے رول را حوصلہ کر بھی لالے اور دکھ پاچھا کیا ہے ماں بچھو لگے اور دکھ پاچھا کیا ہے میری امری راو تھی گئی مالوں میں بھالے جب سجنے والا دانے سر جاوائے جب بڑے سائیں مٹیاں کے جرے علی مولا نے کن لایا ہے چاری منت کرنا چاہیے بی بی تیری منت آئی میرے سائن رو کے آئیے کوئی